بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلمه صلى الله عليه محمد وعلى محمد کیا کہ مظلوم کی فریاد اللہ کو
نہیں دے سکتے تو فرعون کا نام لے کے کہہ دو کہ ہم پر فرعون مسلط ہو گئے، یہ فرعون سکت ہو گئے۔ اگر کسی کا نام نہیں دے سکتے نمرود کا نام لے کے کہہ دو، اگر کسی کا نام نہیں دیا جا سکتا تو یزید بن نون کا نام لے کے کہہ دو۔ مطلب ہو رہا ہے اگر جس حکومت میں رہتے کہیں اور نہ مل جائے گا، میری مراد یہ جس حکومت میں رہتے جن ممالک میں رہتے کیا کرے بھائی، نہیں کہا جا سکتا بات جگہ بات مواقع جو کو کھلا کھلا کچھ نہیں کہہ سکتا، ہم تو کہتے ہیں مگر ہر آدمی نہیں کہہ سکتا بھائی، حالات سماجی تعلقات نہیں کہہ سکتا۔ اچھا تو یزید بن نون کا کہہ دو، جب یزید کی صفات سامنے آئیں گی تو جو بھی صفات کا حامل ہوگا پانی کے شیر میں بنے گا، جہاں چھوڑ لے گی وہی پتہ چل جائے آپ یہ راز سمجھ لیجیے کہ یہ معلوم کرنا کیوں ضروری، یہ حضرت علی کرنا کیوں ضروری، کس لیے ضروری بھائی؟ آپ اسی سے اندازہ لگائیے کیجیے کہ آپ سینے پہ اپنے ہاتھ مار رہے ہیں تکلیف دوسرے کو ہو رہی ہے۔ حضرت ہے،
اسلام گھر میں ہی نفس ذاتی نفس کے پاس ہے تو نہیں ایسا تو نہیں تھے نہیں ہوگا لیکن کٹوری میں کیا ہے مولا جی نے تو فرمایا کہ ہاتھ کو اوپر بلند تو ہاتھ کو اپنا محاسبہ کرنا سیکھو اس سے قبل کے دوسرا محاسبہ کرے تمہارا سوچو جب سوچنا شروع کرو گے تو ہو نہیں سکتا کہ اللہ تمہیں مشکلات کا حل نہ دے تمہارا مولا تمہارے سروں پر ہے یا نہیں تمہارا امام تمہارے سروں پر ہے یا نہیں پھر اور کون سی طاقت چاہیے آپ کو مجھے تو کیسے کر جواب دے کہ جو اللہ کر رہے ہو اس میں یہ تو سوچو پیغام کیا جانا چاہیے اور کیا دے رہا ہوں کیسے پیغام دینا چاہیے کہ لوگوں کو قریب بلایا جائے محبت کی زبان میں بات کی جائے تاکہ دنیا قریب آ جائے امام راجا میں کسی دوسرے مکتب کے فرد کے آنے میں پابندی ہے آپ لگا سکتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں کیوں لگا مسجد میں غیر مسلم داخل نہیں ہو سکتا ہماری مسجد ہوئی ہماری مسجد ہے نہیں مجھے سب اللہ کی ہے اس پر ایک جملہ میں کہوں گا سے لیکن چلیے کسی بھی مکتب میں فکر کی بنائی ہوئی مسجد ہو غیر مسلم گھس سکتا ہے منع ہے داخلہ نہیں گھس سکتا اب میں آگے بڑھ کر ایک جملہ کہہ رہا ہوں مسجد نہ ہو مسجد میں مجلس ہو تو رائے کے شرعی مسئلہ ہے غیر مسلم کو اندر داخل نہیں ہونے کی کہیں باہر بیٹھ جاؤں آنا آنے میں اگر کوئی غیر مسلم آ جائے دنیا کے ہر فرد کے لیے اپنا دروازہ کھلا رکھا مولا کے چاہنے والو مولا کے ازا لارو جو تمہارا دشمن نہیں ہے تمہارا دوست ہے جیسے تمہارا دل چلا ہوا ہے میرا بھی دل چلا شاید تمہاری یہ بات چیزیں پہلی بار آئی اس ناچیز اسلام نے اس لائے چیزیں 40 سال سے آئے 40 سال کا نہیں عمر نے بھی بہت زیادہ ہے بہت زیادہ ہے عمر کے اخلاص سے لیکن 40 سال تجربے کے بتا رہا ہوں کہ 40 سال میں دیکھا ہے اٹھا ہی عمر بڑھ رہا تو اس کو میٹھے مٹھ رہا ہے ویسے آپ دیکھیں کٹا ہوں جوان اٹھا کر اس طرح آپ نے یہ محمد آئے ہماری بھی ایک فرق ہے اطمینان رکھیے
जो नहीं है मुझे बता रहा हूँ, यही मतलब है बस। आज कल के बाप की मोहल्ला की परंपरा भी बनी होटल में बड़ी जो है, लेकिन मस्जिद तो एक है ना। आपको हजार नफरतों के बावजूद किसी की हिम्मत है सारे कामों में आपको जाने से रोकने, है ना? वो ज्यादा से ज्यादा नफरत से ये खेला, गुस्से में ये खेला, हाथ खोल के पढ़ते उसके लिए ना, आप हाथ खोल के नमाज पढ़े और दिल पे कोई ना चले, मुमकिन है? मुमकिन है ना, मगर उसके बावजूद भी रोक तो नहीं सकता। सजदा रखी अगर फंस कर लिया आपने तो ठोकर मारी चला जाएगा, मगर मस्जिद से बाहर नहीं कर सकता, क्यों? जानता है कि मेरे बाप की मस्जिद नहीं है, अल्लाह की है, जानता है ना? वो भी ना हिम्मत मस्जिद में आ गई है, चली गई नफरत से ले गए, झटका मार गए, कोई मारे तो दूसरा भी है, मुझे हटाए वहां से, नहीं पाना तुम्हारा नवाज झटके ले गए, अगर हटा दे भाई, मगर मस्जिद से निकला तो नहीं सकता। हवा से भी गलती से गिर गया तो भी घर नहीं गिरानी
اللہ نے ہمیں مشرف کیا کیا رسول نے اللہ نے ہمیں کیا مشرف دیا کہ صلاح جنگی محمد علیہ وسلم
नाम बताते थे तारू कराते थे नालियों को उठा ले रब उठा लेकर बैठा एक ही बात लागू कराया कि मेरी मां मेरा नाम क्यों इससे को हराओ वासुना है अपने सुधार से मैं अपने सुधार का कि क्यों कराया कैसे करा इसके Yeah.
क्या इस्लाम में जिसका हाल है वो
قانون کی عدالت میں حکمرانوں کو لایا جا سکتا ہے؟ آمین ہمیشہ کے لیے آمین. 1400 سال ہو گئے اس لیے مر رہے ہو, زمین ہو گئے, کیا مقصد ہو گئے والا چھپا جاتے ہو؟ آج کل بھی تو بولو سب کچھ سچ نہیں بنا رہے, مگر جانتے ہیں وہ ساری روایت
في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لكم دينكم الذي اتبع أن تحقر على اپنے مومن بندوں سے اللہ کا وعدہ مت کرنا زمین پر تمہیں اپنا باعث بنا زمین جیسے تجھے اولاد کو بنایا جرائے مجھ سے بہت بڑی بنایا بنایا کہ نہیں بنایا اب بھائی پڑھنا پورا تو مسئلہ ہو جائے گا ایک مسئلہ کافی نہیں دین سلیمان کو بنایا داؤد کو بنایا یوسف کو بنایا کتنی کتنی صدیوں تک مسئلہ سے رہتے تھے لوگ صدیوں کے بعد اس نے کہا تھا مسئلہ ہے صدیوں سے سامنے کھڑے ہیں باقی کے اور اب تو آخری مار کا ایک راستہ تیار ہو رہا ہے میدان سج رہا ہے درما دعائیں کرتے تھے نا کاجی فرما کاجی فرما کرتے ہیں نہیں کرتے اور کے ضروری تعریف کرنا بے شک کرتے ہیں نا اچھی طرح اللہ ہو گئے خدا کے مطلب دعا کرتے ہیں سکول تو صحیح کو آئے تو کیا ہوگا کیا ہوگا بات تو حق اور باطل کا آپ ہماری کا ہوگا کہ نہیں ہوگا ہم کیا بیٹھ کے تماشا دیکھنے آئے ہیں کہا کہ نہیں ہوگا آپ کو چیز کی بھی تو یہ تو ہوگی جب باطل بولنے کا ساتھ ہوا ہوگا جب باطل بولوں کا خاتمہ ہوا تو کیا اتنی آسانی سے ہو جائے گا فرعون اتنی آسانی سے ہٹا گیا تھا نمرود اتنی آسانی سے جب ان کا سسٹم ٹوٹنے لگتا ہے تو سسٹم کو بچانے کے لیے کیا کچھ نہیں کرتے کفار قریش جھوٹ مگر فریب ظلم کون سا ہتھیار ہے جو نہیں آگ لگے یہاں تک کہ لالچ پیسہ دے گئے ہے نا سرائے ہمیں آگ لگے نہیں آگ لگے وہی اب ہو رہا ہے یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے تو کیوں کیونکہ جانتے ہیں کہ بابا لوگوں کو دور رکھو ان کے خلاف پروپیگنڈا کرو کیونکہ ایک جس سے ڈر ہے وہ تراجدوں تراجدوں جن کا حق سمجھ لیجیے میں تمام لڑکوں کو مجھے بہت دیر چلا رہا ہے بہت دیر تک رات دوں وہاں سے مگر وقت میرے ذرائع کے دراموں میں وقت کی گنجائش نہیں تھی بس یہ جملہ کہنا چاہ رہا ہوں بات کو مکمل کرنے کی اپنی اہمیت کا احساس ہوا کہ اللہ نے کیا مسئلہ دیا مومن تو مومن ہے جو بھولا بیٹھا اللہ نے پوری کائنات کا امیر بنایا امام بنایا بشریت کا پیشوا بنایا رہنما بنایا وہی امام معصوم کے بارے میں کیا رہا اس کے تو اختیار میں اختیار میں کائنات ہے وہ تو ولایت تکوینی کا حامل ہے میں اس کی بات نہیں کر رہا میں تو عام مومن کی بات کر رہا ہوں ہاں مومن کو اللہ نے کتنا دیا کتنا مسئلہ دیا مومن بھولا بیٹھا ہے یہی تو میرا سپاہی ہے یہی تو میرا چالیس کا ہے امام یہی تو بول رہا ہے بس آج کے امر ہوا کر میں بھی یہی سمجھا تھا کہ میں جہاں گیا ڈھیر ہو گیا کوئی ایک ٹیلی فون کا آ کے ڈھیر ہو گیا کوئی ڈالر لے کے ڈھیر ہو گیا کوئی خوف سے ڈھیر ہو گیا لیکن کوئی ٹیکنالوجی کے آگے ڈھیر ہو گیا کیا کرے بھائی کیسے چل رہا ہے ایک ملک دو ملک تین ملک چار ملک دردنانا چلا رہا تھا وقت کے بارے وہ کر دردنانے چلے آ رہے تھے دوڑتے چلے آ رہے تھے کہ اچانک کچھ ہوا کیا ہوا اچانک اچانک ایسا ہوا اتنا دلانوں میں بھوکا بڑا مجھ کر گیا یہ بھوک ہے بھوکا کسی نے مارا ہم تو چلے جا رہے تھے طاقت کے نشے میں شروع یہ کون ہے جس نے ہماری ناک کاٹ کر یہ کون ہے جس نے ہماری ناک خاک کے مذلت میں رکھ دی ذلت کی خاک میں ہماری ناک بنی کون ہے کون ہے یہ قوم تو پھر پتا چلا کہ اب تک جن سے مقابلہ ہوا تھا وہ تھے ان کا دل والے اب جو چھوٹا سا گاؤں سامنے آیا وہ چالیس گھنٹے میں آیا
اسلام نور کریں کیا ہوا؟ یہ کیا ہوا؟ گھر مکانات یہ کا ہوا کیا؟ بھاگیا تمہارا بڑا بڑا بھاگیا تم کہاں سے لڑا کے بعد میں بڑے جس نے آدمیوں کو اس کا اعلان کیا
Gestern ist der Draht. Gestern ist der Draht.
سکتے تھے. کسی بچے کے سوال کے اتھا مسائل کو جواب دیا گیا. کتنے بہادر تھے تیرے سائیں تم کے پاس گھر پہ آ گئے, دروازے پہ آ گئے, نکلے کیوں نہیں؟ چلا کے ساتھ میں آ گئے دروازے پہ. احمد جاہل ہو, دو کتابیں پڑھ کے سمجھ کے بہت قابل ہو گئے. Yeah.
اچھا پوچھنا ساری وغیرہ کے بھوکا سینے سے جا تو کیا کرے بتاؤ کیا کرے کیا کی دیوا ہے جاتے بھی چل کر کے باہر نکلے کتنا کم کر رہا ہے سینے سے جا تو کر رہا ہے یہ ماں کہاں نکل رہا ہے یعنی ابھی تو امتحان کا آغاز ہوا ہے صرف دیوے سے باہر نہیں کی چل رہا ہوں یہ دیوا کو چلا گیا جائے آپ نے کہا جو مشہور ہے نا اشعار زراعت سے مشہور